बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम सामईन और सामिआत, कुरान अज़ीम के मज़ामीन के हवाले से हम 21वें पारे पर हैं और हमारे सामने जो सूरा लुक़मान वो उसका इख्तिताम हुआ और अगली सूरतुल सिजदा जो मक्किया है उसका आगाज़ हुआ। इरशाद बारी ताला हुआ कि किताब का उतारना तो परवरदिगार आलम की तरफ से है और ये इल्म है जो उसको ज़ेबा है, और कहा कि ये इनकी बनाई हुई नहीं, यानी जो इल्ज़ाम कुफ़ार मक्का और मुशरिकीन आयद करते कि ये रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी इख्तरा है, तो उसकी तरदीद कुरान अज़ीम ने की कि ये इन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनाई हुई नहीं है और वो हक़ है महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके रब की तरफ से कि आप ऐसे लोगों को डर सुनाइए जिनके पास कोई डर सुनाने वाला न आया, और ये उम्मीद रखते हुए कि ये लोग राह पाएंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डर सुनाने और किताब मजीद फुरकान हमीद के सुनाने से। और इरशाद हुआ कि अल्लाह वो है जिसने ज़मीन व आसमान बनाए। अल्लाह ताला की सिफ़ात का तज़किरा शुरू हुआ और इरशाद बारी ताला हुआ कि जो कुछ उनके दरमियान है वो बनाया और अर्शे उला पर इस्तवा फरमाया, बुलंदी इख्तियार की जो उसकी शान कुदरत के लायक है। और जो झूठ बांधते हैं रब ताला पे तो उनका अल्लाह ताला के फजल एहसान और उसकी अता से जो हमायती या सफारशी हूँ वो बख्शिश के लिए जो बाद अज़ां झूठ बांधने के बाद ईमान ले आए और ईमान की कैफियत में दुनिया से गए, उनके लिए अल्लाह ताला अपने इज़्न से अपनी इजाज़त से शफाअत की इजाज़त अता फरमाएगा। और जो कुफ्र और शिर्क पर बदबातनी पर और बेईमानी पर जिनका खात्मा ज़िंदगी का हुआ उनके लिए सवाए अजाब के और कुछ नहीं है। और फरमाया कि वो जो कुछ ज़मीन और आसमान में है उसकी तदबीर रब ताला फरमाता है और उसी की तरफ रजू है। और कहा कि वो जो क़यामत का दिन है वो तुम लोगों की गिनती में वो 1000 बरस का दिन होगा, और ये हर छुपे और सामने को जानने वाला रहमत वाला है। वो जिसने जो चीज़ बनाई वो खूब बनाई, और पैदाइश इंसान की इब्तदा मट्टी से की और इब्तदाए पैदाइश का मट्टी से होना उसका तज़किरा करके फरमाया कि बेकदर के पानी से इसको वजूद दिया इंसान को। और कहा कि जब इसको ठीक किया तो फिर इसमें अपनी तरफ की रूह फूंकी और फिर तुम्हें पढ़ने वाले कारी कुरान कान और आँखें दी और दिल अता फरमाया, तो तुम लोग बहुत कम हक़ का इतराफ़ करते हो और हक़ को मानते हो। और बोले कि हम मट्टी में मिल जाएंगे उसके बाद उठाए जाएंगे और हमारे बाप दादा भी। तो हाँ, रब ताला ने फरमाया कि उसके लिए ये करना, पहले बनाना फिर मौत देना और फिर उठा लेना, ये जिला लेना और ज़िंदगी देना और हिसाब के लिए खड़े कर देना, ये कुछ मुश्किल नहीं है। और हर एक ने वफ़ात पानी है और मौत का फरिश्ता मुकर्रर है। तो फिर जब तुम अपने रब के पास वापस जाओगे तो मुजरिम लोग देखेंगे कि उनके सर नीचे ढले हुए होंगे और जो रब ने भेजा उसको सच करार देंगे, लेकिन उस वक्त उनका सच करार देना किसी फ़ायदे का सबब नहीं होगा। और फरमाया कि अगर रब ताला चाहता तो वो हर जान को हदायत दे चाहता, लेकिन करार पा चुकी है जो जहन्नुम के से भर देने वाली मखलूक है, जिसने बारी ताला जल्ल मजदुहु अज़्ज़ शानुहु अतम्म बुरहानुहु पर ईमान न लाया और रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाया, वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से। इसका बाकायदा इरशाद फरमाया कि जिन्नों और इंसानों में इनकार वालों को और कुफ्र और शिर्क वालों को
وہ وہاں پہ بھر دے گا جہنم میں، اور کہے گا کہ چکھو اب بدلہ اس عذاب کا جو تم نے جھٹلایا اور چھوڑا اور راہ فرار کی اور راہ اختیار نہ کی جس کا حکم دیا جاتا تھا، اور کہا کہ ہماری آیتوں پر وہی ایمان لاتے ہیں کہ جب انہیں یاد دلائی جاتی ہے تو وہ سجدہ میں گر جاتے ہیں، اللہ کی کبریائی اور بڑائی بولتے اور اس کی تسبیح کہتے، اور ان کی جو کروٹیں ہیں خوابگاہوں میں ان پر بھی اللہ کو پکارتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ جو ہم نے دیا اس میں سے خیرات کرے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے۔ تو جو جی بھی ہے اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جو آنکھ ٹھنڈک ان کے لیے چھپا رکھی ہے وہ کس طرح کی ٹھنڈک ہے، اس کا اظہار ارشاد فرمایا اور کہا کہ ان کے اچھے کاموں کا اور ایمان لانے کا اور ان بہتریوں کا، خوبیوں کا جس کا قرآن نے حکم دیا، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم ارشاد فرمایا، اس کے اوپر جو ہوئے تو ان کی یہ کیفیات بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان کے لیے بسنے کے باغ ہیں، ان کے کاموں کا صلہ اور مہمانداری ہے، جو بے حکم ہے ان کا ٹھکانہ آگ ہے۔ پھر اس کے مقابل بے حکموں کا ٹھکانے کی بات ارشاد فرمائی اور فرمایا کہ ان کو عذاب ضرور چکھایا جائے گا جو رب کی آیتوں سے، کی نصیحت سے منہ موڑتے ہیں، اور مجرم لوگوں کا بدلہ وہ سخت تر عذاب کا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی اور کہا کہ شک نہ کیا جائے پیروی کرنے والے اور قرآن سننے والے اور پیغام حق سننے والے اور موسیٰ علیہ نبی الکریم علیہ السلام کا پیغام حق سننے والے کہ تمہیں اللہ وحدہ لا شریک سے ملنا ہے، اور بنی اسرائیل کے لیے اس کتاب میں ہدایت تھی اور ہم ان میں سے کچھ امام بنائے کہ ہمارے حکم سے بناتے، جبکہ انہوں نے صبر کی اور ہماری آیتوں پر یقین لاتے تھے تو ان کو امام بنایا بنی اسرائیل میں سے، جنہوں نے یہ افعال سر انجام دیے خوش عقیدگی اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ، اور کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا اس بات میں جس میں اختلاف کرتے تھے، یعنی حق اور باطل کے درمیان اختلاف کرنے والوں پر فیصلہ فرما دے گا، اور کہا کہ پہلے کتنے لوگ اور کتنی اقوام وہ گزری، اور زمین پر اگر چل پھر کر دیکھو تو تمہیں سب سوجھ بوجھ آ جائے گی، لیکن ایمان کی کیفیت نہ ہو تو یہ سوجھ بوجھ یہ فاصلہ کر دیتی ہے اور ایک نہ پار کی جا سکنے والی دیوار کر دیتی ہے۔ اور کہا کہ پانی بھیجا خشک زمین کو زندہ کرتا، پھر اس سے کھیتی نکالتے ہو، اور چوپائے ہیں وہ خود کھاتے ہو، اور انہیں سوچتا نہیں اور کہتے ہیں یہ فیصلہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو۔ تو یہ دلیل دے کر کہا کہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی، اور سمجھ میں نہ آنا جو ہے وہ ان کی باطنی اور بدعقیدگی اور رسول ان کے ادوار کے جو ہوئے علیہم الصلاۃ والتسلیم ان پر نہ ایمان لانے کی وجہ سے ہے، اور یہ سچے نہیں ہیں اور ان کو دور کر دیا گیا سچائی سے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد ہوا کہ آپ فرما دیجئے کہ کافروں کو ان کا ایمان لانا نفع نہ دے گا اور انہیں مہلت نہ ملے گی، تو ان سے منہ پھیر لو، انتظار کرو، بے شک انہیں بھی انتظار کرنا ہے۔ تو یہ چونکہ پکا سچا ایمان نہیں لاتے اور کھلواڑ کرتے ہیں اور اٹکل پچو سے کام لیتے ہیں اور مکر کرتے ہیں، اس لیے ان کا یہ کہنا کہ ہم ایمان لائیے انہیں کام دینے والا نہیں ہے۔ سورۃ الاحزاب ہے اور سورۃ الاحزاب مدنیہ سورہ ہے، اور فرمایا کہ اے نبی جو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیب کی خبریں عطا کرتے ہیں کہ اللہ کا یوں ہی خوف رکھنا اور کافروں اور منافقوں کی نہ سننا، اور بے شک اللہ علم و حکمت والا ہے۔ تائید ایزدی کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ارشاد فرمائی اور کہا کہ اس کی پیروی رکھو جو تمہاری طرف وحی ہوتی ہے، اور اے لوگوں اللہ تمہارے کام دیکھ رہا ہے۔ اور کہا کہ اے محبوب تم اللہ پر بھروسہ رکھو اور اللہ بس ہے کام بنانے والا۔ اللہ نے کسی آدمی کے اندر دو دل نہ رکھے، یہ کفار نے کہا تھا کہ ان کے دو دل ہیں اور یہ ان سے دیکھتے ہیں، اور کہا کہ جن عورتوں کو تم ماں کے برابر کہہ دو وہ تمہاری مائیں نہیں ہیں، اور جن کو بیٹا کہہ دو وہ بیٹا نہیں ہے، وہ اسی کی طرف منسوب ان کا نسب ہے جو ان کا اصل میں نسب ہے۔ اور اس طرح منہ سے کہنے
سے نہیں ہوتا کہ کوئی رشتہ قائم ہو جائے، یعنی ماں کا اور بیٹا کا رشتہ اس طرح سے قائم نہیں ہوتا، بلکہ ماں کا رشتہ اس طرح سے قائم ہوتا ہے جس طرح رضائے باری تعالیٰ قرآن عظیم نے بیان کی، اور کہا کہ وہ لوگ جن کے باپ معلوم نہ ہوں، یہ دور جاہلیت اور قرآن کے اترنے، دور جاہلیت سے نکلنے اور نور کی طرف بڑھنے اور قرآن کے اترنے کے زمانے کی بات ہے، اس کا حکم بعد بھی جاری رہے گا۔ اگر کوئی ایسی صورتحال ہو تو کہا کہ جن کا باپ معلوم نہ ہو وہ مسلمان ہوں تو وہ دین میں تمہارے بھائی ہیں، اور رشتہ میں کہا کہ چچا زاد ہیں، اور تم پر اس میں کچھ گناہ نہیں جو نادانستہ تم سے صادر ہوا، ہاں وہ گناہ جو دل کے قصد سے کیا وہ قابل گرفت ہے، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اور فرمایا کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین کا ان کی جان سے زیادہ مالک ہے۔ کلمہ طیبہ پڑھنے والا سامعین و سامعات، خواتین و حضرات، اس کی جان کی ملکیت کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہو جانے، اہل ایمان کے آقا کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جان کا مالک ہو جانے، اہل ایمان کا اس کا فرمان قرآن عظیم کی اس آیہ بینہ سے واضح ہوا، جو 21ویں پارے اور سورۃ الاحزاب میں جس کا مضمون گزرا اور ارشاد ہوا، اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جان کے مالک ہیں، اور ان کی جو بیویاں ہیں وہ اہل ایمان کی مائیں ہیں، اور رشتے والے اللہ کی کتاب میں ایک دوسرے سے زیادہ قریب ہیں بنسبت اور مسلمانوں کے اور مہاجروں کے، مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں پر احسان کرو، یہ کتاب میں لکھا ہے۔ تو یہ ارشاد فرمائے، اور کہا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد فرمائیے۔ گزشتہ روزی شاید یہ مضمون گزرا ہے کہ جہاں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نسب مبارک اور ان انساب میں آپ کا نور مبارک ہے، وہاں خطاب کا یہ انداز اپنایا جاتا ہے کہ فرمایا کہ یاد کیجئے جب ہم نے نبیوں سے عہد لیا اور تم سے اور نوح اور ابراہیم سے، تو یہ عالم ارواح کا عہد ہے کہ جو میثاق انبیاء علیہ السلام کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور کہا کہ آپ سے اور نوح سے علیہ السلام اور ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم سے، اور ہم نے ان سے گاڑا عہد لیا تاکہ سچوں سے ان کے سچ کا سوال کرے، اس سے کافروں کے لیے دردناک عذاب رکھا ہے۔ اور فرمایا کہ ایمان والے وہ اللہ کا احسان اپنے اوپر یاد کرے جب کچھ لشکر آئے اور ان پر آندھی بھیجی گئی۔ یہ اب غزوہ احزاب اور اس سے پہلے جو کوچ کا ایک ارشاد ہے جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے، آپ کی توجہ اس کے لیے ضرورت ہے کہ وہ لشکر بھیجے، یعنی فرشتوں کے اور تیز ہوا کے، کہ جنہیں اللہ تعالیٰ تمہارے کام دیکھتا ہے تو انہیں اتارا تمہاری مدد کے لیے، اور جب کافر تم پر آئے تمہارے اوپر سے اور تمہارے نیچے سے، اور جب کہ ٹھٹک کر رہ گئی نگاہیں اور دل گلوں کے پاس آ گئے اور تم اللہ پر طرح طرح کے گمان کرنے لگے، وہ جگہ تھی کہ مسلمانوں کی جانچ ہوئی اور خوب سختی سے جھنجھوڑے گئے، اور جب کہنے لگے منافق اور جن کے دلوں میں روگ تھا، ہمیں اللہ و رسول نے وعدہ نہ دیا تھا مگر فریب کا۔ تو یہ جب جنگ کی اور غزوہ کی صورتحال پیدا ہوئی تو اس وقت جب چاروں طرف سے اہل کفر میں، اہل شرک میں اور عرب میں بسنے والے ان سارے رذیل قبائل نے کہ جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی میں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت میں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسد اور آپ کی گستاخی میں بڑے چڑھے ہوئے تھے، ان کی کیفیت رب تعالیٰ نے بیان کی اور کہا کہ جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا اے مدینہ والو یہاں تمہارے ٹھہرنے کی جگہ نہیں تو گھروں کو واپس چلو، حالات جو بیان ہوئے کہ جب غزوہ خندق میں اس طرح کے حالات پیدا ہو گئے تو پھر کیا ہوا، اور اگر ان پر فوجیں مدینہ کے اطراف سے آتی پھر ان سے کفر چاہتی تو ضرور ان کا مانگا دے بیٹھتے اور ان میں دیر نہ کرتے، یعنی کیفیت یہ بن گئی تھی کہ کفر کی طرف لپکنا اہل نفاق کا وہ ممکن اور بالکل صادر ہونا سامنے آ گیا تھا، جیسا کہ انہوں نے پہلے کہا کہ فریب کا وعدہ دیا معاذ اللہ اور کہا کہ مدینہ کو واپس چلو،
کہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ پوچھے گا اور تم فرماؤ کہ ہرگز نفع نہیں ہے بھاگنے میں، اور موت یا قتل سے بھاگو جب تو دنیا میں برتنے کے لیے دیے جاؤ کہ اگر تو وہ بھی تھوڑا ہوگا، اور آخر کار موت نے آ لینا ہے۔ اور تم فرماؤ کہ وہ کون ہے جو اللہ کے حکم پر سے ڈال دے اگر وہ تمہارا برا چاہے، اور تم پر رحم فرمانا چاہے تو کون ڈال سکتا ہے؟ تو جو اللہ کے حکم کی پیروی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے سوا اس کا حمایتی کوئی نہیں ہے اور نہ مددگار ہے۔ بے شک اللہ جانتا ہے تمہارے ان کو جو اوروں کو جہاد سے روکتے اور اپنے بھائیوں سے کہتے ہماری طرف چلے آؤ، وہ لڑائی میں نہیں آتے مگر تھوڑے تمہاری مدد میں کمی کرتے ہیں۔ پھر جب ڈر آئے ان کے پاس تو انہیں دیکھو تمہاری طرف یوں نظریں کرتے ہیں کہ ان کی آنکھیں گھوم رہی ہیں جیسے کسی پر موت چھائی ہو۔ پھر جب ڈر کا وقت نکل جائے تمہیں تانے دینے لگے تیز زبانوں سے مال غنیمت کے لالچ میں، یہ لوگ ایمان لائے ہی نہیں، تو اللہ نے ان کے عمل اکارت کر دی اور یہ اللہ کو آسان ہے۔ کہ اہل نفاق کا جو اس وقت کی کیفیت تھی اس کا تذکرہ قرآن عظیم نے کیا، اور وہ جو سمجھ رہے ہیں کہ کافروں کے لشکر ابھی گئے نہیں ہیں اور اگر لشکر دوبارہ آئیں تو ان کی خواہش ہوگی کہ وہ گاؤں میں نکل جائیں اور وہ ادھر ادھر ہو جائے اور کوئی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھڑا ہونا پسند نہ کریں، تو بے شک رسول کی پیروی بہتر ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس لیے کہ اللہ اور پچھلے دن کی امید رکھتے ہیں اور اللہ کو بہت یاد کرتے ہیں۔ اور جب مسلمانوں نے کافروں کے لشکر دیکھے بولے یہ ہے وہ جو ہمیں وعدہ کیا تھا اللہ اور اس کے رسول نے، اور سچ فرمایا اللہ اور اس کے رسول نے، اور اس سے نہیں انہیں بڑھایا مگر ایمان اور اللہ کی رضا پر راضی ہونا۔ تو جب ایمان والوں نے یہ کیفیت دیکھی، جو نفاق والوں نے دیکھی، اور جو بات ہوئی وہ آپ کے سامنے سامعین و سامعات عرض کی، خواتین و حضرات عرض کی، اور پھر جو ایمان والوں کی کیفیت ہے وہ قرآن عظیم نے کھول کر بیان کی اور کہا کہ مسلمانوں میں کچھ ایسے مرد ہیں جن کو وعدہ سچا کر دیا اور وہ اپنی منت پوری کرتے ہیں۔ تو یہ منت پوری کرنا اور یہ وعدہ سچ کر دینا یہ یوں ہے کہ حضرت امام علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے جب یہ آیت سنی تو صدقہ کیا اور سوالات پوچھے، اور بعد یہ آیت منسوخ ہو گئی اور کہا کہ اللہ نے کافروں کے دلوں میں جلن کے ساتھ انہیں پلٹایا اور بھلا نہ پایا، اور مسلمانوں کو لڑائی میں کفایت کر دی، آسانی کر دی، اور زبردست عزت والا ہے رب تعالیٰ۔ اور اہل کتاب ان کی مدد کی تھی، اہل اسلام کی، انہیں ان کے قلعوں سے اتارا اور ان کے دلوں میں روب ڈالا، اور ان میں ایک گروہ کو تم قتل کر دے۔ اہل کتاب کے وہ لوگ جنہوں نے مسلمانوں کے خلاف کفار مکہ کی مدد کی، ان کے اتارنے اور ان کے قتل ہونے کا واقعہ بیان ہوا۔ اور یہ واقعہ یوں ہے کہ بنی قریظہ کی طرف جب اس موقع پر کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوچ کا حکم دیا، رویہ ملاحظہ کیجیے صحابہ کرام علیہم الرضوان کا، اور انداز ایمان اور فدا ہونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ملاحظہ کیجیے کہ جب حضور کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرمایا کہ بنی قریظہ کی طرف کوچ ہے اور کوئی نماز ادا کرنی ہے تو عصر کی نماز بنی قریظہ میں جا کر ادا کرنی ہے، تو یہاں پہ ایک تفصیل ہے اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگ چلے اور مسلمانوں نے بنی قریظہ کے موقع پر جا کر کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چہرہ نور کے سامنے اپنے آپ کو اور وجود کرم کے سامنے اور آپ کی موجودگی میں اپنی موجودگی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور اپنی جان سمیت پیش کیا۔ تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جنہوں نے سفر کیا ان میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بعد از نماز عشاء پہنچے، لیکن قرآن عظیم اور احادیث مبارکہ، قرآن عظیم کا بنی قریظہ کے حوالے سے کوچ کا سفر اور ان کے قتل کی جو گفتگو ہے اور جو مضامین ہیں ان کی تشریح میں احادیث مبارکہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان اصحاب علیہم الرضوان نے نماز عشاء کے بعد بنی قریظہ میں پہنچ کر عصر کی نماز ادا کی، یعنی انہیں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر اتنا تیقن تھا کہ انہوں نے نماز عصر نہ پڑھی، نہ ادا کی، نہ قائم کی،
اور وہ سفر کرتے رہے یہاں تک کہ اگر عشاء کے وقت یا اس سے بعد بھی پہنچے تو اس کے بعد نماز عشاء ادا کی، تاکہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس فرمان کی پوری پیروی اور پورے حکم کی اطاعت بجائے لائے، اور عشق رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ ساری جہتیں مکمل ہوں کہ وہ ان کی تکمیل کے ذریعہ ایمان والوں کے لیے ایمان مستحکم اور رہتی دنیا کے لیے عشق رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام کا یہ انداز ممکن ہو۔ اور پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے بارے میں ارشاد فرمایا، اور فرمایا کہ جنہیں جان ہبہ کرنے کا موقع ملا کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تو ان کا ثواب کئی گنا، اور یہاں فرمایا 2 گنا زیادہ ہے دوسرے لوگوں سے، اور جو صفات ہیں اور جو کمالات ہیں ازواج مطہرات کے، ان کا بیان رب تعالیٰ نے اپنے اس فرمان میں اور اس قرآن میں ارشاد فرما کر ان کی عزت میں اضافہ عطا فرمایا، اور کہا کہ گھروں میں رہنا سیکھا جائے اور پردے میں رہنا سیکھا جائے، اور اپنی چادریں چہرے کی ایک طرف اوڑھنا سیکھا جائے، تاکہ پہچان ہو کہ یہ حرمت والے اور عزت والے اور احترام والی شخصیات ہیں۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں کو کہ وہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و احسان سے ہر ناپاکی کو دور فرما دے، اور وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور خوب ستھرا اور پاک کر دے۔ تو یہ وہ خاص صفات ہیں جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کو، اور اگر ہم نجران کے عیسائیوں کے مقابلے آیت مباہلہ کا ملاحظہ اور مطالعہ ذہن میں رکھیں اور اس کو دہرائیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ پاکی اور پاکیزگی پنجتن پاک علیہ السلام، کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امام علی کرم اللہ وجہ الکریم، حسن و حسین علیہ الرضوان، اور سیدہ پاک سیدۃ النساء العالمین سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ کے لیے ارشاد ہوئی، اور کہا کہ یاد کرو کہ جو تمہارے گھروں میں آیتیں پڑھی جاتی ہیں، بے شک اللہ ہر باریکی کو جانتا ہے، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں جو آیتیں پڑھی جاتی ہیں، اور بے شک مسلمان مرد اور عورتیں اور ایمان والے اور ایمان والیاں، اور پھر ذکر کیا حضرت جعفر طیار کے گھر والوں کی طرف سے سوال پر یہ آیت بینہ نازل ہوئی، اور کہا کہ جو فرما بردار ہیں اور فرما برداریاں ہیں اور سچے ہیں اور سچیاں ہیں اور صبر والے ہیں اور صبر والیاں ہیں اور عجز کرنے والے ہیں اور عجز کرنے والیاں ہیں بارگاہ عزتی میں اور بارگاہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، اور خیرات کرنے والے اور خیرات کرنے والیاں اور روزے والے اور روزے والیاں اور اپنی پارسائی نگاہ رکھنے والے اور نگاہ رکھنے والیاں، اللہ کو بہت یاد کرنے والے اور یاد کرنے والیوں کے لیے، ان سب کے لیے اللہ نے بخشش اور بڑا ثواب تیار کر رکھا ہے۔ تو اس سوال پر کہ ہم عورتوں کے حق میں بھی کچھ نازل ہوا، تو ان خواتین کے لیے جن کی یہ صفات ہوں جو بیان ہوئی، تو ان کے لیے بڑے ثواب اور اجر کا تذکار خیر ہوا، اور کہا کہ کسی مسلمان مرد کو نہیں پہنچتا کہ اللہ اور رسول کچھ حکم فرمائیں تو انہیں اپنے معاملے کا کچھ اختیار رہے۔ تو یہ چونکہ ایک حضرت امام ابو طالب علیہ السلام کی ایک بیٹی جو آپ کی پھپھو تھیں، ان اور ان کے گھر والوں کے حوالے سے حضرت زید کے رشتہ کی بابت بات تھی، اور ان کے دل میں اس کے لیے گنجائش نہ تھی، اور جب قرآن عظیم کی یہ آیت نازل ہوئی کہ رسول جو حکم فرمائے، ظاہر ہے اللہ اور اس کے رسول حکم فرمائے سے مراد یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی کی آیات آئیں گی، اس پہ مفصل تو نہیں، لیکن مناسب بات جو ہم کر سکے وہ گزارش کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو جب یہ آیت سنی تو انہوں نے فوراً اس کی اتباع میں رشتہ قبول کیا، اور بعد میں یہی شخصیت جو ہیں وہ ام المومنین قرار پائیں۔ اور ان کا نام ہے زینب بنت جہش اسدیہ، اور ان کے بھائی عبداللہ بن جہش ہیں، اور ان کی والدہ
उमैमा बिनते अब्दुल मुत्तलिब के हक़ में नाजिल हुई। उमैमा हुजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की फूफो थी, और वाक़या ये था कि ज़ैद बिन हारिसा जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद किया था, उनके रिश्ता के हवाले से ये बात थी, और अला हाज़िल क़ियास। और फिर इरशाद फरमाया, और ये वो आयात हैं जिनको अमूमन पढ़ा जाता है, और इन आयात का पढ़ना ही दर हकीकत ख़त्म मरतबत और ख़ातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरतबा ख़ास के लिए अहले इस्लाम ने अपने औराद और वजीफ़ा का हिस्सा बना रखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं, हाँ अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों के बाद आने वाले हैं, ख़ातिमुन नबीयीन हैं, रसूल अल्लाह व ख़ातमुन नबीयीन, और अल्लाह सब और अल्लाह ताला के रसूल है और सब नबियों के खातिम है, और अल्लाह सब कुछ जानता है। ए ईमान वालों, अल्लाह को याद करो, बहुत याद करो, सुबह और शाम, और उसकी पाकी बोलो। वही है कि दरूद भेजता है। ये आई वो आय बय्यना, वल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, और वही है कि दरूद भेजता है तुम पर वो और उसके फरिश्ते कि तुम्हें अंधेरों से उजाले की तरफ निकाले। कि अहले ईमान को मुखातिब कि जो अताअत करते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और कुश्ते इश्क़ रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनते हैं, अताअत और पैरवी में बहुत बढ़ते हैं, और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनके अंदर बसा दी गई है, रचा दी गई है। तो उनके लिए फरमाया कि अल्लाह ताला उन पर दरूद भेजता है, और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं और अंधेरों से उजालों की तरफ निकालते हैं, और वो मुसलमानों पर बड़ा मेहरबान है। और उनके मिलते वक्त की जो तहय्यत है, जो दुआ है, वो सलाम है, और इनके लिए इज़्ज़त का सवाब तैयार कर रखा है। और फरमाया कि ए गैब की खबरें बताने वाले, हमने आपको ये वो आयात हैं जिनको अगर हम मिलाकर देखेंगे, काल हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, हज़रत सुलेमान अला नबीना अल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के दरबार में हाजिर एक बाबा जो आसिफ बिन बरखिया के नाम से याद किए जाते हैं। और कुरान अजीम ने जिन बाबा के बारे में कहा कि अल्लाह ताला ने इन्हें किताब का थोड़ा इल्म दिया, और इन्होंने कहा आंख छपकने में हम तख्त बिल्कीस ले आएंगे। मुलाहिज़ा फरमाइएगा, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा, कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको नहीं भेजा मगर गैब की खबरें देकर, और फिर आपको भेजा शाहिद, नाजिर और खुशखबरी देता और डर सुनाता। अब ज़रूरत है कि शाहिदा, मुबश्शिरा और नज़ीरा के ऊपर एक तवील कलाम किया जाए, और आपके हाजिर और नाजिर होने और आपके मुबश्शिर और नज़ीर होने, आपका खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला वो होने पर गुफ्तगू की जाए। लेकिन वक्त और जो मज़ामीन का तरीक़ इस वक्त तक जारी है, उसको मद्देनज़र रखते हुए आगे बढ़ते हैं। और फरमाया कि वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा, और अल्लाह ताला की तरफ उसके हुक्म से आप बुलाने वाले हैं, और आप चमका देने वाले आफ़ताब है। सिराजम मुनीरा यानी जो आपकी तरफ मुतवज्जह होता है, और आप जिसको अपने करम की तवज्जो अता करते हैं तो उसको आप चमका देने वाला आफ़ताब कर देते हैं। अमूमन दोस्त ये कहते हैं कि बाज़ लोगों की कलाम में बरकत है, और बाज़ के चेहरों में बरकत है, और बाज़ की गुफ्तगू के अंदाज और उनकी नशिश और बर्खास्त में अल्लाह ताला ने खैर व बरकत रखी है। तो इसमें दूसरी राय नहीं है, लेकिन ये आयत बय्यना इसकी शाहिद आदिल है कि रब ताला जब मेहरबानी फरमाता है तो वो सिराजम मुनीर की तवज्जो की वजह से उनके मानने वालों और उनकी पैरवी करने वालों को भी चमका देता है। और इरशाद बारी ताला हुआ, वबश्शिरिल मुमिनीन बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा, और खुशखबरी है ईमान वालों के लिए कि अल्लाह ताला का उनके लिए बड़ा फजल है। तो हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, सुलेमान अलैहिस्सलाम जो मुक़्तदी हैं इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनकी सिफ़ात गुज़री, और उनके दरबार में मौजूद वो जिन जो बाबा थे उनके हवाले से आपने मज़ामीन समाअत फरमाए, और जो किताब का थोड़ा इल्म रखने वाले जो बाबा जी अहलुल्लाह में से और अहले वलायत में से थे उनकी बात सुनी,
اور یہ قرآن عظیم سے دیکھا، سیکھا اور پرکھا اور دہرایا کہ وہ تخت کس طرح وہ لے کر حاضر ہو گئے، اور اس کا فاصلہ اور اس کا حجم اور اس کی ہیئت وہ مد نظر، اور وقت کی رفتار مد نظر، اور پھر یہ رب تعالیٰ کے فضل اور حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والتسلیم کے دربار میں موجودگی کی برکات کہ جن کی بنیاد پر یہ ساری چیزیں رونما ہوئیں، اور حاصل من فضل ربی کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ آئے بینہ ملاحظہ فرمائیے کہ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اے وہ ذات جو غیب کی خبریں دیتے ہو اور تمہیں گواہ بنایا ہے، مبشر اور نذیر بنایا ہے، اور اللہ کی طرف بلاتے ہو، اور آپ سراج المنیر ہو، آپ کی یہ 6 صفات ہیں، ان 6 صفات پر جو ایمان لائے وہ مومن اور ایمان والا، یعنی قرآن عظیم نے یہ تشریح کی کہ آپ کی ان 6 صفات پر جو ایمان لائے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا، کہ ان ایمان والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کے اوپر اللہ کا بڑا فضل ہے۔ اور یہ جو بابے اور یہ جو اولیاء اور صلحاء، یہ جو داتا گنج بخش علی حجویری اور جو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اور جو اس طرح کے صلحاء اور اولیاء اور جو بہاء الدین نقشبند ارجمند رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسے لوگ، اور با یزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسے لوگ، اور جناب حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جیسے لوگ، اور امام جعفر صادق پاک علیہ السلام جیسے لوگ، اور جو اہل اللہ اور بابے ہیں، ان کے بارے میں قرآن عظیم نے یہ دلیل عطا کر دی کہ ان پر اللہ کا بڑا فضل ہے۔ اچھا، ان پر جب اللہ کا بڑا فضل ہوتا ہے تو وہ امام جعفر پاک کا دربار ہو اور آپ کی محفل ہو تو وہاں سائنسی علوم اور دنیا و آخرت کے سارے علوم کے ماہرین جنم لیتے ہیں اور ان کے اذہان بنتے ہیں۔ اور اگر وہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اگر ایک مثال ان بابا جی کے بارے میں سامنے رکھ دیں کہ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا کے مصداق ان کی کیا حیثیت اور ان کی کیا کیفیت گزری، تو وہ 93 لاکھ نان مسلمس کا اور کفرستان ہند میں اسلام کا کلمہ وہ جاگزیں ہو جانا، اور بغیر کسی تلوار و تشنیع کے محبتوں کا وہ نور پیدا ہو جانا، یہ وہ فضل کبیر ہے جو اللہ تعالیٰ نے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر کما حقہ ان 6 صفات پر ایمان لانے والے کے لیے عرضہ فرمایا اور عطا فرمایا، اور ارشاد ہوا کہ کافروں اور منافقوں کی خوشی نہ کرو، ان کی ایذا پر درگزر فرماؤ، اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اللہ بس ہے کار ساز۔ اور ایمان والوں کو فرمایا کہ وہ مسلمان عورتوں سے نکاح کرو، پھر اگر وہ بے ہاتھ لگائے انہیں چھوڑ دو تو تمہارے اوپر کچھ یہ نہیں ہے کہ وہ ان کی عدت ہوگی۔ اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حلال فرمائی وہ بیویاں جن کو تم مہر دو، اور تمہارے ہاتھ کا مال کنیزیں، اور اللہ نے تمہیں غنیمت میں دی، اور تمہارے چچا کی بیٹیاں اور پھپھو کی بیٹیاں اور ماموں کی بیٹیاں، یہ وہ رشتے گنوائے کہ جو خالاؤں کی بیٹیاں، اور جنہوں نے ہجرت کی، اور ایمان والی عورتیں، اور اپنی جان جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کی، ان سب کو حلال و طیب فرمایا۔ یہاں پہ قاری قرآن کو اور مسلمان کو یہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ جس طرح کفر اور الحاد کے حملے آج تعدد ازدواج کے حوالے سے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات نور اور آپ کے گھرانے پہ ہو رہے ہیں، وہ سارے عبس ہیں۔ رب کا قرآن سچ ہے، اور اس نے کہہ دیا تھا، آغاز کار میں ہی ہم نے پڑھا تھا کہ یہ ہدایت ہے تقویٰ والوں کے لیے، اور یہ وہ کتاب ہے، ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے کہ لا ریب، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے۔ اور جن عورتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نگاہ میں لانا چاہیں تو وہ تمہارے لیے خاص ہیں اور امت کے لیے نہیں۔ اور ہمیں معلوم ہے مسلمانوں کے لیے جو مقرر کیا ہے ان کی بیویوں اور ان کے ہاتھ کے مال کنیزوں میں یہ خصوصیت صرف تمہاری ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تاکہ اس لیے کہ تم پر کوئی تنگی نہ ہو۔ اللہ بخشنے والا مہربان ہے، اور پیچھے ہٹاؤ جسے چاہو اور قریب کرو جسے چاہو، یعنی ازواج مطہرات میں یا جمیع اہل ایمان میں جسے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریب کرنا چاہیں یا دور کرنا چاہیں، یہ آپ صلی اللہ یعنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مختار نبی اور مختار رسول ہیں، وہ ان کے لیے یہ خاص طور پر
नाजिल हुआ और इरशाद हुआ और फरमाया कि उनकी आंखें आपसे ठंडी हों और वो कुछ गुनाह न वो कुछ कमी न समझें और कुछ उनके लिए ऐसी बात ना हो कि जिससे उनके लिए दिल तंगी का अंदेशा मौजूद हो। और कहा कि इन औरतों के बाद और औरतें आपको हलाल नहीं है और न ये कि इनके इवज़ आप बीवियाँ बदलें, अगरचे वो बहाएँ और कनीज़ें तुम्हारे हाथ का माल है। उनके जवाज़ पर इरशाद फरमाया और कहा कि अल्लाह हर चीज़ पर निगहबान है। और फिर इरशाद बारी ताला हुआ। एक मौका पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दावत की और दावत के बाद लोग वहाँ रुके और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत मुबारका को गरा खातिर गुजरा, बोझल महसूस हुआ उनका रुकना और वो गुफ्तगू में मशगूल हुए तो वही ने आकर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नूर का पहरा दिया और कहा कि जब तुम्हें दावत पर बुलाएं तो उतना वक्त जितना वो इरशाद फरमाएं और उसके बाद तुम्हारा बिखर जाना, वापस हो जाना, घरों को चले जाना, इसका हुक्म हुआ, यानी इसको फ़र्ज करार दिया। और कहा कि किसी को नहीं पहुँचता कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा का सबब बने। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा का सबब कौन कौन सी बातें हैं जो हुजूर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए। जिस तरह आप यूँ कहिए कि अगर हम इंतहाई इख्तिसार से काम लेते हुए ये कहें कि जो खिलाफत राशिदा का इनकार करे वो हुजूर करीम आका अलैहिस्सलातो व तस्लीम के को रंज पहुँचाने के मुतरादिफ है, और जो आपकी बनात तहरात तय्यबात और सैयदतुन निसा अल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा की बाबत हल्का ख्याल करे तो वो रंज पहुँचाने के मुतरादिफ हुआ। और जो हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम को ईज़ा दे और तकलीफ़ दे और आपकी शहादत के तरपे हो और आपके लिए मसाइब पैदा करे, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा का और आपको तकलीफ़ पहुँचाने का सबब हुआ। और कहा कि नहीं पहुँचता कि रसूलुल्लाह को ईज़ा दें और न ये कि उनके बाद कभी इनकी बीवियों से निकाह करो। तो ये अगर कहीं इस तरह की सूरत हाल हो, किसी जगह कोई ऐसी ख्वाहिश पैदा हुई हो और किसी ने अगर इस तरह का कोई पैगाम भेजा हो तो ये इस हुक्म के मुताबिक अपने लिए सलालत और गुमराही और बेईमानी और कुफ्र और मुनाफिकत को दावत देने और उसका इजहार करने के मुतरादिफ है कि पैगाम निकाह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा बीवियों और उम्महातुल मोमिनीन के लिए दिल में रखा जाए या बाकायदा भेजा जाए। बेशक अल्लाह के नज़दीक बड़ी सख्त बात है। इन ज़ालिका कान इंदल्लाहि अज़ीमा, ये बहुत बड़ी सख्त बात है अल्लाह के नज़दीक कि इस तरह की कोई नीयत और इरादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की तरफ किया जाए। और कहा कि कोई बात अगर तुम छुपाओ या जाहिर करो तो अल्लाह के इल्म पर है और इसमें कोई मुज़ायका नहीं कि उनके बाप और बेटों और भाइयों और भतीजों और भांजों और अपने दीन की औरतों और अपनी कनीज़ों में, और अल्लाह से डरती रहो, बेशक अल्लाह हर चीज़ अल्लाह पाक के सामने है। तो ये जो तख़फ़ीफ़ है और जिन रिश्तों के साथ मुज़ायका नहीं, हरज नहीं, उनका इरशाद फरमाया और कहा कि अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं। अच्छा, कहीं से ये मालूम नहीं हुआ इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी में, और न इस तरह की कोई बात किसी तरफ से आज तक अहले इस्लाम में सामने आई, चूँकि इसका इम्कान नहीं है कि ये दरूद कब से है और ये मलाइका का नबी पर दरूद भेजना कब से है। जो कहा इन्नल्लाह, तो तहकीक अल्लाह ताला तो हय्य और क़य्यूम है और उसके इरादा कुदरत और उसकी मंशा मुबारका में तो अज़ल है, अबद है, और उसको कोई ना इब्तदा है ना उसको कोई इंतहा है। तो गोया पता ये चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से अल्लाह करीम की तरफ से अल्लाह करीम की शान कुदरत के मुताबिक दरूद भेजना और रहमतें भेजना और खैर और नूर उतारना, ये अल्लाह करीम ने इसका इजहार इस आयत के आगाज़ में किया और फिर मलाइका को शामिल किया। तो जब मलाइका को तख्लीक फरमाया तो तब से यकीनन शामिल फरमाया, और ये दलील कायम करके अपने दरूद भेजने और मलाइका के दरूद भेजने की। तो फिर कहा कि ए ईमान वालो,
सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, तो तुम भी उन पर खूब दरूद भेजो और उनको सलाम, उन पर सलाम कहो और सलामती के अल्फाज इख्तियार करो। रब्बुल आलमीन की हुजूर दुआ कि वो हमें फिर कबारियत और हर तरह की जो गैर तसल्ली बख्श कैफियत है उससे बचाए। और जब कोई अहले ईमान अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम के अल्फाज कहे तो उस पर सर तस्लीम खम हो और दिल उस तरफ मुतवज्जे हो। और जब कोई अस्सलातो वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह कहे तो कहीं ऐसी बात सरसद हमसे ना हो कि जो ईमान के अंदर दखल देने के मुतरादिफ हो, तब भी और बाद भी। और हर सूरत में यही कहा जाए कि ईमान लाना कुरान अजीम की आयत पर और उसके तरीक़ाकार पर लाजिम है। और जिसके दिल में, जिस ईमान वाले के दिल में करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इज़हार अक़ीदत और मोहब्बत का जो तरीका शरीयत के कानून और छतरी के नीचे और इत्तबाए शरिया के मुताबिक हो, उससे रोक न लगाना और फतवा गिरी न करना, यही इस आय बैना का तकाजा है और यही दुरुस्त रास्ता है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। उसके साथ ही इरशाद फरमा दिया, वईद भी कह दी कि बेशक जो ईज़ा देते अल्लाह उसके रसूल को, उन पर अल्लाह की लानत है। तो हमें लानत वालों में शामिल होने के बजाय, ईज़ा देने वालों में शामिल होने के बजाय, वो जो जिसके बारे में कुरान अजीम ने कहा फिर दुनिया वल आखिरा, दुनिया और आखिरत में ये लानत है और अल्लाह ने उनके लिए ज़िल्लत का अजाब तैयार कर रखा है, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा दें। और जो ईमान वाले मर्दों और औरतों को बेकिए सताते हैं, उन्होंने बोतान और खुला गुनाह अपने सर लिया। तो जो काम उन्होंने नहीं किया उसके बारे में उन पर इल्ज़ाम लगाना और बोतान तराशी करना, उनकी पाकी को और अंदाज में बयान करना और घिरे हुए और जाहिलाना अंदाज में और लाइन लोगों और लानती लोगों के अंदाज में याद करना, ये इसकी ममानियत भी उतरी और इसकी वाइद उतरी और इसका हुक्म इरशाद हुआ। और कहा कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों और साहबजादियों और मुसलमानों की औरतों, उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें कि वो अपनी चादरों का कुछ हिस्सा अपने मुंह पर डाले रहें। यानी कुरान अजीम ने दर हकीकत ये मुखातिब करके तो जमी अहले इस्लाम के लिए वो हदायत का रास्ता इरशाद फरमाया। और यहाँ हम अगर ये कहें तो बेजा नहीं होगा कि मजम्मत है उन लोगों की जो ये कहें कि हमारी मर्जी होगी तो हम उसके मुताबिक बूदोबाश करेंगे। बूदोबाश इन चादरों के ओढ़ना और पर्देदारी का वो गफूरुर रहीम की तरफ से वो उतरी जो उसके मुताबिक अमल करना फ़र्ज है। और इसलिए भी इरशाद हुआ और कुरान अजीम ने कहा कि आई यो रफना फला यो उज़ैन, के तारुफ हो कि ये कौन लोग हैं और इनको ईज़ा कोई ना दे। और फिर इरशाद फरमाया कि अगर बाज ना आए मुनाफिक जिनके दिलों में रोग है और मदीना में झूठ उड़ाते हैं तो ज़रूर हम तुम्हें उन पर शह देंगे। इससे पहले जो अहम तरीन बात गुजरी और उसके ऊपर हम आपकी खिदमत में कुरान अजीम के ये जो मज़ामीन थे जिसमें कुफ़ार पर काबू पाने के बाद एक खंदक में उनके सर कलम किए गए थे। और ये सर कलम करना करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से वो मुकर्रर किया गया था। वो हज़रत इमाम अली करमल्लाहु वजहुल करीम को ये इख्तियार दिया गया था कि वो ये खिदमत सरअंजाम दें और आप अलैहिस्सलाम ने वो खिदमत सरअंजाम दी। और रवायात के मुताबिक बहुत बड़ी तादाद में शरीर यहूद को वहाँ पे उनके सर कलम किए गए और उनकी गर्दनें मारी गईं। और फिर इस सूरत हाल के बाद बाकी सारे इरशादात जो आपने मुलाहिजा किए और फरमाया कि अल्लाह का दस्तूर चला आता है जो पहले लोग गुजरे उन पर भी, और उसकी बातें और उसका तरीक़ाकार तब्दील नहीं होता। और लोग तुमसे क़यामत का पूछते हैं कि वो कब होगी, तो आप फरमाइए इसका इल्म हतमी अल्लाह के पास है और तुम क्या जानो, शायद क़यामत पास ही हो। और फरमाया रब ताला ने कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से
کہ आप इन्हें कह दीजिए कि तुम्हें क्या पता क़यामत शायद बहुत करीब हो, और वो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस दिन उनके मुंह उलट जाएंगे, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाते और जो हुजूर की मानते हैं, उनके लिए जो इज़्ज़त और वक़ार के और एहतराम के सौदे होंगे। और कहा कि दुआ करते हैं अहले ईमान कि तू हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा ले, और ईमान वाले इन जैसे नहीं होना जिन्होंने मूसा को सताया अलैहिस्सलाम, तो अल्लाह ने उसे बरी फरमा दिया इस बात से जो उन्होंने कही मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, और वो आबरू वाले थे। और ईमान वालों से कहा कि अल्लाह से डरो और सीधी बात करो। और फिर इरशाद बारी ताला हुआ कि हमने अमानत पेश फरमाई, यानी कुरान अजीम को कल्बे नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारने से पहले इस इमानत को कुरान इमानत करार दिया गया। और कुरान इमानत है, जिनके पास कुरान है उनका इमानत को आगे पहुंचाना उनके लिए लाजिम और फ़र्ज ठहरा, इसलिए कि रब ताला ने इसे इमानत कहा। और इमानत होती ही दयानत के साथ पहुंचा देने के लिए है। तो कहा कि पहाड़ों पर पेश किया, आसमानों और ज़मीनों पर पेश किया, और हर एक ने उसका बोझ उठाने से इनकार कर दिया। और आदमी ने यानी करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे उठा लिया। और बेशक इंसान ने अपनी जान को मुशक्क़त में डाला, यानी इसका बार उठाना ये आसान न था। और ये आला सिर्फ करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की है कि उन्होंने अल्लाह ताला के फजल व एहसान से इसका बोझ उठाया और इसकी इमानत को वो अपने आगे आने वालों को सुपुर्द फरमाया। और सुपुर्द फरमाते हुए ये भी इरशाद फरमाया कि तुम्हारे दरमियान दो भारी चीज़ें छोड़े जाता हूँ, एक किताबुल्लाह है और दूसरी मेरी इतरत है, मेरी आल है। तो जो इनके साथ वाबस्ता रहेगा, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएगा। और फरमाया कि मुनाफिकों और मुशरिकों, मर्दों औरतों के लिए सिर्फ ये है कि अल्लाह उनकी अगर तौबा कबूल कर ले तो अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ से सूरत-उस-सबा के मज़ामीन शुरू होते हैं और सूरत-उस-सबा भी मक्किया है। और इसके आगाज़ कार में फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि सारी खूबियाँ उसी को हैं जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, और आखिरत में भी उसी की तारीफ़ है। वो हिकमत वाला है और ख़बरदार है और जानता है जो कुछ इस ज़मीन में है और जो इसमें से निकलता है, जो आसमान से उतरता है, जो इसमें चढ़ता है, और वही मेहरबान है, बख्शने वाला। और जो काफिर बोले कि क़यामत का ज़हूर नहीं होना, तो उस अल्लाह ताला से कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। आसमानों और ज़मीनों का छोटी से छोटी बात मगर साफ बता देने वाली किताब में वो मौजूद है। तो ये काफिरों को सिला दे उनके कुफ्र का, और ईमान वालों को सिला दे उनके ईमान का और उनकी कुर्बानियों का। और जिन्होंने आयतों में हराने की कोशिश की, उनके बारे में इरशाद फरमाया कि उनके लिए सख्त और दर्दनाक अजाब है। और फरमाया कि ये काफिर जो कहते हैं ना कि हम तुम्हें ऐसा मर्द बता दें जो तुम्हें खबर दे कि जब तुम पर पुरजा होकर बिल्कुल रेजा हो जाओ तो फिर तुम्हें नया बनाना है। तो वो ठट्ठे और मजाक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबत इस तरह का कलाम करते और उनके लिए अजाब की एक वादी और जहन्नुम के जो तय बरतय जिन्नो इंस के लिए वो तैयार हैं। रब्बुल आलमीन आज तक के इन मज़ामीन की दोहराई में कोई कोताही हो तो अपने फजल व एहसान से मुआफ़ फरमा कर हमारी कोशिश को, सामीन व सामियात की मौजूद रहने की कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा कर सबकी सारी दुआएं और जिनकी जो खुसूसी दुआएं मिन जुमला अल्लाह ताला कबूल फरमाए, गुज़रे हूँ की मग़फ़िरत और बीमारों को शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिरा अता फरमाए, माशी और मादी मुश्किलात दूर फरमाए और राहत और चैन अता फरमाए। औलाद की तमन्ना रखने वालों को नेक और पारसा और उलुल आज़्म और बहादुर बेटे और बेटियां अता फरमाए जो शरीयत मुताहिरा और निज़ाम मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हूँ और अल्लाह ताला उन्हें इमाम करे और हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम इमाम आखिरुज़्ज़मा की मोहब्बत हमारी नस्लों में रखे, जो मांग सकें ना मांग सकें सब अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल